बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम है इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं सना गौरी। अपोजिशन पे तनकीद कर रही है, यहाँ तक कि मरियम नवाज ने एक बयान में कहा कि दूसरा इलेक्टेड तैयार हो रहा है। आखिर अपोजिशन की तनकीद का मकसद क्या है? क्या हुकूमत गिरानी है या अगले इलेक्शंस की तैयारी है? प्रोग्राम में मेरे साथ आज गेस्ट मौजूद हैं। मोहम्मद नईम कुरैशी साहब, आप तज्जियाकार हैं, प्रोग्राम में वेलकम करेंगे सर आपको। बहुत शुक्रिया सर, क्या कहते हैं, पीडीएम की कोई अफादियत है भी या नहीं है? क्या हो रहा है ये सब कुछ? पीडीएम की अफादियत तो पहले दिन से नहीं थी। देखिए, जब मुख्तलिफुल ख़याल, मुख्तलिफुल जहन लोग एक जगह जमा होते हैं तो वही होता है जो पीडीएम के साथ हुआ। एएनपी और पीपल्स पार्टी का निकलना भी इस चीज़ का इज़हार है। अभी दूसरा फैसला तो नहीं, वो पहला फैसला है ना। अभी हुआ क्या तो नतीजे आएंगे। हाँ, मेरा मतलब है कि वो निकले इसीलिए ना। पीडीएम जो है, अलहदगी जो लोगों की हो गई, तो मैंने ये कहा कि मुख्तलिफुल ख़याल जो लोग थे, बहरहाल उनमें अलहदगी हो गई, पीपल्स पार्टी एएनपी बाहर हो गई। और अब मज़ीद जो है पीडीएम को न सिर्फ ये कि तहरीक इंसाफ और हुकूमत की मुखालफत, बल्कि अब पीपल्स पार्टी की मुखालफत का भी सामना है। और उसी का नतीजा है कि दोनों तरफ से जो है पीडीएम हमलों की जद में है। दूसरी तरफ पीडीएम इसलिए भी कमज़ोर हो गया कि मुस्लिम लीग नून में जो शदीद इख्तलाफात पैदा हो गए हैं, उसके नतीजे में पीडीएम की फोर्स अब कोई बाकी नहीं रही है। दूसरी बात जो आपने कही कि शहबाज शरीफ साहब ने यह भी कहा कि मार्च भी करेंगे, साथ ही ये भी कहा कि 2023 के इलेक्शन की तैयारी करें, हम एक शफाफ इलेक्शन चाहते हैं। गोया पीडीएम मुकम्मल तौर पे कंफ्यूजन का बिल्कुल कंफ्यूजन का शिकार है जी। उन्हें कुछ नहीं पता कि उनकी पॉलिसी क्या है, और उसी का नतीजा है कि आज तक लॉन्ग मार्च की कोई पॉलिसी, कोई बयान, कुछ भी नहीं है पीडीएम की। अभी तो वक्त पड़ा है, हो सकता है कि आगे भी कोई पॉलिसीज आ जाए। हमारे साथ लाइन पे मौजूद है राना एहसान अफजाल साहब, आपका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, बहुत शुक्रिया, आप मेरे प्रोग्राम में बातें आपसे आज बहुत सारी करनी है, बहुत लाइटर मूड में। सर, क्यों आपकी पार्टी के बारे में इतनी बातें हो रही हैं? लगता है मीडिया में हर जगह आपकी पार्टी के हवाले से बातें हो रही हैं। पहले तो ये बताइए मुझे। देखिए, जो कंफ्यूजन है वो पीटीआई की सफों में ज्यादा है, क्योंकि 3 साल इनके जो मुकम्मल होने के बाद अब चौथा साल चल रहा है। अभी तक ये महंगाई के जिनके ऊपर काबू नहीं कर पाए, और हुकूमत की जो परफॉर्मेंस है वो पूरी अवाम के सामने जो है वो खुल के सामने आ गई है कि इनके सारे वादे, 1 करोड़ नौकरियां, 50 लाख घर झूठे साबित हुए। और करंट अकाउंट डेफिसिट, जिसके ऊपर ये बड़ी दावे करते थे कि पॉजिटिव हो गया है, आज की प्रेडिक्शन ये है कि ये करंट अकाउंट डेफिसिट कहीं भी 9 अरब से डॉलर से लेके 13-14 अरब डॉलर के अंदर कहीं भी बैठ सकता है। और डॉलर जो है वो दिन ब दिन महंगा होता जा रहा है, और रुपए की कदर में कमी आ रही है, और महंगाई बढ़ती चली जा रही है। तो ये जो कंफ्यूजन है, ये इनको इन मामला को शिफ्ट करने के लिए हमारी सफों में डालने की कोशिश करते हैं, लेकिन कोई कंफ्यूजन नहीं है, आप यकीन रखें। अच्छा राना साहब, ये बात ठीक है कि कंफ्यूजन नहीं है, ये खास तौर पे कि आपकी पार्टी को ही निशाना बनाया जा रहा है। आप नहीं समझते कि आपकी पार्टी के जो बयानी है, जो मुख्तलिफ आते हैं, उनमें खुद कंफ्यूजन जब सामने आ रही है तो इख्तलाफ तो वहीं से पैदा होता है? देखिए, जो पीडीएम है उसमें 2 चीजें तो तय है कि हमने किसी की उंगली उठने का इंतजार नहीं करना, या हमने किसी के सिग्नल का इंतजार नहीं करना। हम बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान का जो आइन है वो जिस तरह लिखा गया है उसी तरीके से नाफिज किया जाए, और जो अदारे अपने हदूद में रह के काम करे। जुडिशरी जो है वो किसी से डिक्टेशन ना ले, आजाद फैसले करे, और मीडिया के ऊपर जो कब्जा किया गया है या जो काबू पा लिया गया है वो भी खत्म किया जाए, मीडिया आजाद हो। तो ये हमारा मौकफ है। देखिए, इसके अंदर हम लोगों ने जो अपनी जो कार्रवाई करनी है या जो हमने काविश करनी है हुकूमत के अगेंस्ट, वो यही है कि हम स्ट्रीट में प्रोटेस्ट करें, या हम जाके जलसे करें, या अगर हम लॉन्ग मार्च करते हैं वो करें। राना साहब, प्रोटेस्ट करना एक बहुत छोटी सी बात है, जलसा करना बहुत छोटी बात है, लॉन्ग मार्च एक बड़ा डिसीजन है। आपने क्या स्ट्रेटजी आपकी जमात ने पूरी रेडी की हुई है इस हवाले से? देखिए, ये अभी फाइनलाइज नहीं हुई, लेकिन जब भी होगी पीडीएम का प्लेटफॉर्म करेगा। लेकिन मेरा मकसद आपको कहने का ये है कि हमने कोई गैर आईनी काम नहीं करना। तो हुकूमत को गिराना एक मुश्किल हदफ है, इसमें कोई शक नहीं है। ये अगले 2 सालों के अंदर, क्योंकि ना हमारे पास मेजॉरिटी है, जहां मेजॉरिटी थी, जिस तरह सेनेट के अंदर मेजॉरिटी थी, ऑपोजिशन ने जब चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन लड़ा
اور اکٹھے ہو کے لڑا تو ہمارے ووٹ بھی زیادہ نکلے. لیکن اس ملک کی بدقسمتی ہے کہ یہاں الیکشن کا نظام اس طریقے سے ہے کہ وہ پوری قوم نے دیکھا کہ اپوزیشن کے ووٹ زیادہ نکلے اور پھر بھی ہمیں ہرا دیا گیا. تو یہ بھی حقیقت ہے پاکستان کی. تو ہمارے یہ بالکل مشکل ہدف ہے کہ ہم اس حکومت کو ان 2 سالوں میں گرا پائیں, کیونکہ نہ ہمارے پاس نیشنل اسمبلی میں میجورٹی ہے, نہ پروونشل اسمبلی میں میجورٹی ہے. اور لیکن ہم کوئی غیر آئینی کام نہیں کریں گے اور ہم پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے اپنی کاوش جاری رکھیں گے. بالکل پھر جو شہباز شریف نے بیان دیا کہ ہم فری اینڈ فیئر الیکشن چاہتے ہیں, تو وہ ہمارا ایک مین ایجنڈا ہے کہ الیکشن فری اینڈ فیئر ہونا چاہیے. فری اینڈ فیئر الیکشنز تو بالکل اپنی جگہ ہے, لیکن میں جس پوائنٹ پہ آنا چاہ رہی ہوں مجھے اس کا کچھ کلیئر کر دیں, میری نالج میں اضافہ کر دیں کہ آپ کی پارٹی کے رہنما یہ کہتے ہیں کہ اگلے جو بجٹ ہے اس کے بعد ایکسپیکٹڈ ہے کہ شاید یہ حکومت چلی جائے. تو آپ شور ہیں کہ آپ کی اسٹریٹجی ایسی ہے کہ 2 سال یہ حکومت پوری نہیں کر سکتی؟ دیکھیں, یہ کسی نے ہمارے کو اس طرح سے اناؤنس نہیں کیا کہ اگلے سال یہ حکومت جو ہے وہ چلے جائے گی, یا کوئی اس طرح کی کوئی اسٹریٹجی ہم سامنے لے کے آئیں گے. نہ ہمارا یہ دعویٰ ہے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے, لیکن ہماری کوشش ضرور ہے کہ اس حکومت پہ پریشر جو ہے وہ جاری رکھیں, اور یہ حکومت جتنی جلدی چلے جائے اتنا فائدہ ہے قوم کو, اتنا فائدہ ہے پاکستان کو. تو ہمارا اس اینگل سے ہم اس بات کو کرتے ہیں کہ اگر اگلے سال الیکشن ہو جائے تو یہ پاکستان کے اوپر بھلا ہوگا کہ اور بدحالی نہیں ہوگی ایک عام آدمی کی زندگی میں, معیشت میں بدحالی نہیں ہوگی, پی آئی اے میں اور بدحالی نہیں ہوگی, ریلوے میں نہیں ہوگی, اسٹیل مل میں نہیں ہوگی, تو وہ اس سے بچ جائے گی یہ قوم. تو ہماری کوشش کاوش ہے, لیکن میں آپ سے یہ تسلیم کر رہا ہوں آپ کے سامنے کہ حکومت کو گرانا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے, مشکل کام ہے, کیونکہ ہمارے پاس وہ میجورٹی نہیں ہے, اور عدم اعتماد ایسے ماحول میں نہیں ہوتا جہاں کچھ ادارے جو ہیں وہ سیاست میں مداخلت کریں. چلیں یہ عدم اعتماد پہ بھی بات کروں, لیکن میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے محمد نعیم قریشی صاحب. رانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ملک کو بدحالی سے بچانے کے لیے جتنی جلدی ہو سکے اس حکومت کو سے پیچھا چھڑانا ضروری ہے پاکستان کی بہتری کے لیے. رانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں, کیا کامنٹ کریں گے اس حوالے سے آپ؟ دیکھیے, حکومت میں کنفیوژن ہے یا تحریک انصاف میں کنفیوژن ہے, اس کا جواب تو تحریک انصاف والے دے دیں گے. لیکن پی ڈی ایم کے حوالے سے میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ یہ بڑی خوشائند بات ہے کہ کم از کم ایک شخص ایسا نکلا مسلم لیگ میں جس نے یہ ایڈمٹ کر دیا کہ حکومت کو گرانا بہت مشکل ہے. لیکن ساتھ ہی پھر یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ پچھلے سال 1.5 سال سے مریم نواز صاحبہ تو 2 مہینے کا ٹائم دیتی رہی ہیں کہ حکومت اب گئی جب گئی. تو اس وقت انہیں معلوم نہیں تھا کہ حکومت گرانا بہت مشکل ہے, اس وقت انہیں ووٹوں کا نہیں پتا تھا. دوسری بات یہ کہ اب یہ صرف دعائیں کر سکتے ہیں, یہ ان کا رویہ بتا رہا ہے کہ اب یہ اس بات پر آ گئے ہیں کہ بس دعائیں مانگ رہے ہیں کہ حکومت چلی جائے, لیکن یہ خود کچھ کرنے والے نہیں ہیں. تو میرا کہنے کا مطلب یہی تھا کہ پی ڈی ایم عملاً کچھ نہیں کرے گی, اور اب شہباز شریف صاحب کے بیان کے عین مطابق 2 سال کے بعد جو الیکشن ہونے والے ہیں اس کی تیاری کریں گے یہ لوگ. یہ اب حکومت کو گرانے کی کوئی کوشش آپ کو نظر نہیں آئے گی. رانا صاحب, عدم اعتماد کی آپ بات کرتے ہیں, پیپلز پارٹی نے تو پہلے بھی عدم اعتماد کے لیے راستہ دکھایا تھا پنجاب حکومت کو, لیکن اس وقت کیوں نہیں اس پہ عمل درآمد کیا گیا؟ نہیں دیکھیں, میں جو ہے تھوڑی سی کریکشن کرنا چاہوں گا. جب مریم نواز یہ دعوے کرتی تھی تو ہمارا خیال یہ تھا کہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم میں, جس میں پیپلز پارٹی بھی اس کا حصہ تھی اور باقی اور ہمارے ساتھ 10 جماعتیں تھیں, ہمارا یہ یقین تھا کہ اگر سب جماعتیں مل کے استعفیٰ دیں تو وہ ایک بہترین حل ہے کہ حکومت فوراً سے پہلے گر جاتی ہے, کیونکہ اتنی زیادہ سیٹوں کے اوپر ایک ساتھ جو ہے وہ الیکشن نہیں کرایا جا سکتا. اور ایک طریقے سے جب پوری اپوزیشن عدم اعتماد ظاہر کرتے استعفے دے کے, تو وہ ایک بہترین حل تھا. جب وہ نہیں ہوا تو وہ ہمارا جو ایک موو تھی وہ ختم ہوگی. جہاں تک عدم اعتماد کی بات ہے, دیکھیں میں نے آپ کو بتایا کہ سینٹ کے الیکشن میں ہمارے پاس میجورٹی تھی. سینٹ کے الیکشن کے اندر جو ووٹ ڈالے گئے وہ ووٹ اتنے ہی نکلے جتنے نکلنے چاہیے تھے, پورے نکلے اپوزیشن کے, ہم جیت گئے سینٹ کا الیکشن. لیکن پوری قوم کی آنکھوں کے سامنے ہمارے کچھ ووٹوں کو جعلی قرار یا غلط قرار دے کے کہ وہ ڈبے کے اندر یا نام کے اوپر لگ گئے ہیں, خراب قرار دے کے اس کو جو ہے الیکشن کو چوری کر لیا گیا. تو اس ملک کی یہ حقیقت ہے کہ اس ملک کے اندر عدم اعتماد تب تک نہیں ہو سکتا جب وہ جو خلائی مخلوق ہے اس کا ہاتھ نہ اس کے اندر.
या उसकी सपोर्ट ना हो। ये चीज प्रैक्टिकल में हो गई ना। जब सेनेट चेयरमैन का इलेक्शन हुकूमत जीत गई, हुकूमत हमारी जो है वो जीत गई, तो ये साबित हो गया कि ऑपोजिशन के वोट पूरे निकल भी आए तो वो नहीं जीत सकती। तो अब पंजाब की जो बात है, देखें पंजाब में हमने पीपल्स पार्टी को कहा कि आप हमें बताएं इधर का क्या फॉर्मूला है। हमारे पास 165 मेंबर हैं, जिसके अंदर से 6 जो हैं वो हमारे से खफा हैं, तो 159 मेंबर रह गए। इनके पास 6 मेंबर हैं, 165 हो गए, तो 186 मेंबर के वोट चाहिए इलेक्शन जीतने के लिए, अदम एतमाद के लिए। तो वो जो ऊपर वाले 20-21 वोट हैं वो कहां से पूरे होते हैं? हमारे साथ बेशक इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे साथ जो है वो कुछ मेंबर जो हैं वो राब्ते में हैं और वो चाहते हैं कि वो हमारी पार्टी के प्लेटफॉर्म से अगला इलेक्शन लड़ें और वो हमारे साथ तावन भी करेंगे। लेकिन फिर मैं यही कहूंगा कि इस मुल्क के अंदर ये मुमकिन नहीं है, इस हाइब्रिड निजाम के अंदर जहां खुफिया हाथ हो, खुफिया एजेंसी सियासत में मुदाखलत करें कि आप अदम एतमाद ला सकें। बहुत आपका पॉइंट बड़ा वैलिड है, लेकिन इस पॉइंट को मैं कंटिन्यू करूंगी। एक छोटे से ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद आपके साथ आपसे ही वापस आएंगे। वेलकम बैक। राना एहसान अफजाल साहब, बात कुछ हो रही थी पंजाब के हवाले से। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी तनकीद की, उसी हवाले से आप बात कर रहे थे। जैसे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कुछ दिनों पहले भी ये बात की कि पहले पंजाब फिर वफाकी हुकूमत गिराई जा सकती थी। बातें तो बहुत होती हैं, लेकिन अवाम के लिए अगर इसको हम आसानी से समझाना चाहें, जो आप समझा भी रहे थे, उसको कंटिन्यू कीजिए। आज भी वही है कि अगर आपने अदम एतमाद लाना है, आप उस प्लेटफॉर्म पे लाएं जहां ऑपोजिशन की ऑलरेडी मेजॉरिटी है। अगर हम वहां कामयाब होते हैं फिर हम उससे अगला स्टेप उठाएं, वो सेनेट है। आज भी सेनेट में ऑपोजिशन जमातों की मेजॉरिटी है। अब इशू क्या है? अगर एक जमात, मिसाल के तौर पे पीपल्स पार्टी जो है, लीडर ऑफ ऑपोजिशन के लिए जो कि सेनेट के अंदर था गिलानी साहब का, वो वहां के लिए हुकूमती हमायती जमातों से वायदा करने अंडर हैंड या जैसे भी, और वो भी उन जमातों से जो कि नोन है कि किसकी डिक्टेशन पे चलती हैं, तो वो पूरे पीडीएम का जो मौकफ था कि हमने अंडर हैंड डील नहीं करनी या हमने किसी उंगली उठने का इंतजार नहीं करना, उसकी जो है वो नफी करता था। और यही हमारा इख्तलाफ था ना। अब देखें, हमें यकीन है और हमें पूरा भरोसा है कि हमारी जो जमात है वो सही पॉइंट ऑफ व्यू पे खड़ी है, वो तारीख के सही दौराए पे खड़ी है कि ये हाइब्रिड निजाम नहीं चल सकता, बहुत हो गया इस मुल्क के अंदर इंटरफेरेंस। और हमें यकीन है कि अगर कोई हमारे साथ हो या खुफिया हाथ ना हो, लेकिन क्योंकि हम सही मौक़िफ़ पे खड़े हैं, इंशाअल्लाह ताला हम अगले इलेक्शनों में सुरखरू होंगे। अब टारगेट ये है कि इलेक्शन जो है वो मुनसिफाना हो, वो साफ हो, वो न्यूट्रल हो, उधर कोई झुकाव ना हो। राना साहब, आपकी तरफ मैं वापस आऊंगी। ये आप जो कह रहे हैं ना कि जी आपकी पार्टी सही सिमत में, तो चौधरी निसार साहब के बयान पे भी बात करेंगे, लेकिन मोहम्मद नईम कुरैशी साहब क्या कहते हैं इस हवाले से? ये बात जो कर रहे हैं कि सही सिमत पे भी है और बिल्कुल वो सही तरह से जा रहे हैं, बयानी में भी कोई कंफ्यूजन नहीं है, और इन्होंने बहुत क्लियर होकर जो है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की बात का जवाब दिया है, जो एक आम अवाम नहीं समझ पाते कि क्या हो रहा है। क्या कमेंट करेंगे? देखें, ये बात शाहिद खाकान अब्बासी साहब भी पहले कर चुके हैं। उन्होंने कहा कि जब तक इस्टेब्लिशमेंट का लफ्ज इस्तेमाल किया कि जब तक इस्टेब्लिशमेंट सपोर्ट नहीं करेगी, खुफिया हाथ है जी, उसे खुफिया हाथ कहते हैं, उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट कह दिया। लेकिन बात यह है कि यही इस्टेब्लिशमेंट थी जिसके बारे में शहबाज शरीफ साहब ने सुहेल वड़ाइश साहब को इंटरव्यू देते हुए कहा था 2018 के इलेक्शन से पहले। वो कह रहे थे कि मेरी तो कैबिनेट तक बन गई थी, उनसे सारे मामलात मेरे तय हो गए थे, पता नहीं इमरान खान साहब कहाँ से आ गए। तो बात यह है कि उस वक्त तो ना नवाज शरीफ साहब ने उनसे कहा कि आप कब बात कर रहे थे, उस वक्त अगर कैबिनेट बन जाती तो ये एस्टेब्लिशमेंट के साथ हुकूमत ले लेते 2018 में। और देखिए, मुस्लिम लीग नून की तारीख उठा के आप देख लीजिए, ये हमेशा इस्टेब्लिशमेंट की मदद से इक़्तिदार में आए हैं और शहबाज शरीफ साहब उसी कैरेक्टर की नुमाइंदगी करते हैं और आज भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनकी डील हो जाएगी और सब उस पर राज़ी हो जाएंगे। मुस्लिम लीग नून कोशिश करती है कि अपने आप को कोई इनकलाबी पार्टी साबित करे, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है। जब भी मौका आएगा ये डील कर लेंगे, इनका माजी गवाह है। तो इनकलाबी पार्टी कौन है फिर? सारे तो कुर्सी के चक्कर में पड़े हैं। सभी हैं, मैं तो किसी को भी नहीं कहता। लेकिन दूसरी बात है कि तहरीक अदम एतमाद से जो इनकार की एक वजह और भी है, और वो बड़ी अहम वजह है। वो वजह यह है कि पीपल्स पार्टी ने बड़े खुले दिल से कहा है कि हमजा शहबाज को चीफ मिनिस्टर बना दें, लेकिन मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब के डिज़ाइन में
हमजा शहबाज साहब फिट नहीं होते हैं। एक वजह ये भी है इनकार की, वरना डिफाइन करें ना आप। देखिए उन्होंने कहा कि जी हम राजी हैं कि कैंडिडेट जो है चीफ मिनिस्टर का आप हमजा शहबाज को बना दें। मरियम नवाज साहिबा ने पार्टी मीटिंग में उसकी मुखालफत की। इनके पास कोई और कैंडिडेट नहीं है, क्योंकि अगर हमजा शहबाज चीफ मिनिस्टर बन गए पंजाब के तो फिर मरियम नवाज की सियासत ख़त्म हो जाती है पंजाब में, फिर एक ऑल्टरनेट आ जाएगा। इन्हें सबसे बड़ा ख़तरा ये है, वरना ये जमहूरियत के इतने बड़े चैंपियन नहीं हैं, वरना 20 आदमियों की कोशिश की जा सकती है जिस तरह पीपल्स पार्टी कह रही है। माजी इसका गवाह है, बलूचिस्तान में उन्होंने ऐसा ही किया था, कई मौक़ों पे मुस्लिम लीग ने खुद भी ऐसा ही किया है। लेकिन असल वजह जो है वो हमजा शहबाज को बनाना नहीं चाहते, एक वजह ये है। दूसरी बात ये है कि शहबाज शरीफ साहब जब जेल में थे उस वक्त भी उनकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मीटिंग्स होती रही हैं। ठीक है जी। राना एहसान अफजाल साहब, आपने नईम कुरैशी साहब की बात सुनी? अगर हम इतने ही इस्टेब्लिशमेंट के साथ थे तो वो डॉन लीग्स का मसला क्यों बना? एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर के ऊपर पनामा जैसी एक साजिश को नाफिज किया गया और उसको वजारत उज़्मा से निकाला गया, और इस हद तक ये दुश्मनी बढ़ाई गई कि फिर उसको पार्टी के सदर से भी जो है वो मुस्ताफी होना पड़ा। तो ये जो 35 जीपों के निशान एकदम से निकल आए उन लोगों के जो हमारी पार्टी का टिकट लेने के लिए 4-4 इंटरव्यू की प्रोसेस से गुजरे, तो ये मैं नहीं समझता इसमें कोई हकायक है कि हम जो है वो कोई इस्टेब्लिशमेंट से हमारी कोई डील हो गई थी। हम अपने मौके पे खड़े रहे तो ये सब कुछ हुआ और हमें सहना पड़ा, क्योंकि हम एक जो है डिक्टेशन लेने वाली हुकूमत नहीं थे। या कोशिश देखें, पाकिस्तान का जो माजी है वो इन चीजों से भरा हुआ है। आज जितनी जमातें हैं उसमें से कौन सी जमात है जो आइन की इम्प्लीमेंटेशन या अदारों को हदूद में रहने की बात कर रही है? वो सिर्फ एक मुस्लिम लीग नून है या पीडीएम का प्लेटफॉर्म है। तो ठीक है, अगर हम इस बात को खत्म कर दें कि ये नहीं है और सब कुछ एस्टेब्लिशमेंट से ही होना है, फिर तो मेरे ख्याल से ये सारे टीवी चैनल बंद हो जाने चाहिए और डिबेट भी बंद हो जानी चाहिए। फिर तो कुछ पीछे रह ही नहीं जाता। तो एटलीस्ट हम वो जमात हैं जो इसकी बात भी कर रहे हैं, इसके ऊपर हम अवाम को एक नैरेटिव भी दिया है हमने, और अवाम ने वो नैरेटिव लिया पीडीएम के जलसों के अंदर, और फिर हमें उससे इस दौरे हुकूमत में हमने इनकी सिटिंग हमने ज़िमनी इलेक्शन जीते। तो ये इसमें इस चीज से मैं इख्तलाफ नहीं करूंगा कि पाकिस्तान के माजी के अंदर बहुत सारी डीलें हुई, उसमें हम भी शामिल होंगे। लेकिन जब एक दफा मियां नवाज शरीफ वजारत उज़्मा पे आ गए तो उन्होंने हमेशा एक इंडिपेंडेंट पॉलिसी टोकी और कोशिश की कि सिविलियन सुपरमेसी हो। उसी की तो सजा भुगती उन्होंने। जब मुशर्रफ ने भी कू किया तो वो उसी की ही सजा भुगती थी। अच्छा, कि हम अपनी फॉरेन पॉलिसी अपने मुताबिक चलाना चाह रहे थे। अच्छा राना साहब, हाँ बिल्कुल मैं आपकी बात समझ रही हूँ। एक लाइटर मूड पे एक बात हम करते हैं आपसे, एक जनरल बात का, सियासत को एक तरफ। आपको नहीं लगता कि मुल्क की तारीख में ऐसी सियासत पहले कभी नहीं देखी गई जो कि सिर्फ जातियात पे सियासत हो रही है, जातियात पे बातें हो रही हैं, बयानबाजी जातियात पे हो रही है? देखिए उसकी सिंपल एक वजह है। उसकी ये वजह है कि जब हम हुकूमत पे तनकीद करते हैं या कोई भी हम हकायक बताते हैं तो हुकूमत बजाय कि वो अपनी परफॉर्मेंस को उसका दफा करे या उसको डिफेंड करे या उसका जवाब दे, वो हमें चोर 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 कहना शुरू कर देती है। और उसका मकसद ये है, हुकूमत इस पूरी 3 साला हुकूमत के अंदर जो इमरान खान का ऑपोजिशन के साथ नजरिया रहा है वो ये रहा है कि हम इन पे केस साबित कर सके या ना कर सके, हम इनको जेल में डाल दें। क्योंकि इस मुल्क के अंदर जो एक आम आदमी है वो इसकी तफरीक नहीं करता कि जेल से पहले अगर सजा से पहले जेल में डाल दिया जाए या सजा के बाद डाला जाए, उसका क्या मतलब है। वो देखता है कि अगर जेल में चला गया तो जरूर इसमें कोई गिल्ट होगा या कोई ये गुनाहगार होगा। तो इस पॉलिसी के ऊपर इस इमरान खान ने हमारे सारे लीडर्स को, चाहे वो जाली हीरोइन का केस हो, LNG हो, एहसन इकबाल का मामला हो, ख्वाजा आसिफ का हो, मुफ्ता इस्माइल का हो या किसी और का हो, उन्होंने हमारे पे ये एक पर्सनल पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की, और उसके अंदर नैब भी इस्तेमाल हुआ है। मतलब सियासत में अदालत को बीच में लेके आए हैं, ये पहले भी होता रहा है। नहीं, और वो होता कब होता है? कौन सी हुकूमत इस चीज को तरजीह देती है
جو حکومت پرفارم نہیں کر پاتی، کیونکہ اس کے پاس پرفارمنس نہ دکھانے کو ہے، نہ بتانے کو ہے، نہ وہ اس کو ڈیفینڈ کر سکتا ہے. تو اس کا جو فوکس ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اپوزیشن کو گندا کر کے عوام کو دکھائیں کہ ہم ان سے بہتر ہیں. تو وہی کوشش عمران خان لگا ہوا ہے کرنے، لیکن بدقسمتی سے یا جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے میں سمجھتا ہوں کہ وہ کوئی بھی کیس میں کسی بھی ہمارے لیڈر کو ثابت نہیں کر سکا. اور جتنی ججمنٹس آئیں، آپ ان کی ایک ایک ججمنٹ جو بیل کے آرڈرز آئیں وہ اگر آپ پڑھیں ڈیٹیل کے اندر، جو کہ میں نے پڑھے ہیں، تو اس میں آپ کو پتا چلے گا کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی کہانی ہے. مطلب سارے کیسز جو بھی بنائے گئے ہیں سب بے بنیاد ہیں، اس میں کچھ بھی وہ نہیں ہے، صرف پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے. دیکھیں بالکل آپ وہ ججمنٹس پڑھیں، یعنی کہ نیب کس طریقے سے آپ ایک بندے کو 16 ماہ جیل میں رکھ سکتے ہیں اور آپ نے ریفرنس بھی نہیں فائل کیا. 16 ماہ آپ ایک بندے کو قید دے دیتے ہیں اور آپ کیس نہیں بنا سکے کہ کیس آپ فائل کریں، ریفرنس فائل کریں. تو یہ بھی ہوا ہے پاکستان کی تاریخ میں. اب ثناء اللہ کا 6 ابھی تک کیس نہیں سٹارٹ ہوا، ابھی تک جو ہیروئن کا کیس ہے وہ انیشیٹ نہیں ہوا، اس پہ چارج شیٹ نہیں لگی. تو یہ کہنے کا مطلب یہ بھی اسی ملک میں ہو رہا ہے. تو بالکل پھر آپ یہ ذاتیات پہ اس لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے کیونکہ حکومت کے پاس پرفارمنس نہیں ہے دکھانے کو، ڈیفینڈ کرنے کو، تو وہ پھر پرسنل اٹیک کے اوپر جو ہے وہ چلیے پرفارمنس پہ بھی کچھ بات کریں گے. رانا احسان افضال صاحب، محمد نعیم قریشی صاحب، صرف کیا پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہی ہو رہی ہے، کوئی حقائق نہیں ہے؟ چاہے وہ مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی ہو، تمام جو نیب کیسز ہو رہے ہیں سب غلط ہیں. اس سے پہلے میں ایک بات، مفاد عامہ کی بات ہے اس لیے بتانا چاہتا ہوں. ڈان لیگز کا ذکر کیا بالکل افضال صاحب نے، امپورٹنٹ ہے اس پہ بات کرنا بھی. جی بالکل. آپ دیکھیے کہ اس انٹرویو میں، ڈان کا جو انٹرویو تھا المائدہ صاحب کو، نواز شریف صاحب کا، جو کچھ بھی اس میں نواز شریف صاحب نے کہا تھا پاکستان کے بارے میں، پاکستان کے سیکورٹی اداروں کے بارے میں، وہی سارے دلائل دیتے ہوئے انٹرنیشنل کورٹ آف لاء میں یادیو کے خلاف، کلبھوشن یادیو کے خلاف، وہی ساری باتیں انہوں نے وہاں سنائی کورٹ میں جو نواز شریف صاحب نے ہمارے سیکورٹی اداروں کے بارے میں کہا تھا. اس لیے ڈان لیگز کا ذکر کوئی فخری انداز میں مسلم لیگ نون کے لوگوں کو نہیں کرنا چاہیے. یہ ریکارڈ پر ہے کہ وہی ساری دلائل انہوں نے ہمارے خلاف دیے جو نواز شریف صاحب نے، جو 3 بار کے وزیر اعظم رہ چکے، انہوں نے کہا تھا. اب جہاں تک کورٹ کا کہ اس ملک میں سیاسی لوگوں کے علاوہ بھی کوئی آدمی نے کبھی مانا ہے کہ میرے خلاف مقدمہ درست ہے؟ سیاسی لوگوں کا تو یہ محبوب مشغلہ ہے. یہ 25 ارب روپے کی ٹیٹیز کا معاملہ ہے، کیا کچھ نہیں ہے، پلاٹس ہیں، گھر ہیں، کیا کچھ کر رہے ہیں نا. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ریفرنس ہی داخل کرواتے ہیں، آپ 16 ماہ جو ہے جیل میں بند کر کے رکھتے ہیں. تو یہ کیا ہے سب کچھ؟ عدالتوں کی صورتحال یہ ہے کہ جب بھی موقع ملتا ہے شہباز شریف صاحب کی آپ کورٹس کی ہیئرنگ سن لیں، وہ خود 2 ماہ 4 ماہ کی جو ہے ایکسٹینشنز لیتے ہیں، ڈیٹس لیتے ہیں. خود ججز ان سے پوچھتے ہیں کہ کب کی تاریخ آپ کو دے دوں. آپ کبھی کورٹس کی ہیئرنگ پڑھیں، کسی کیس کو یہ چلنے نہیں دیتے. کتنی جو ہے پوزومنٹ کی اپلیکیشنز ان کی آتی ہیں اور کہیں بھی انہوں نے کچھ بھی ڈاکومنٹس نہیں دیتے جب بھی عدالتیں ان سے مانگتی ہیں. انہوں نے خود اس کو ایک سیاسی ایشو بنایا ہوا ہے اور کبھی بھی اس کو آگے چلنے نہیں دیتے. یہ ہر سیاسی پارٹی نے یہی وتیر اختیار کیا ہوا، خواہ وہ مسلم لیگ نون ہو اور خواہ وہ پیپلز پارٹی ہو اور چاہے تحریک انصاف کا کوئی شخص ہو، سب کا یہی وتیرہ ہے. جی عدالتوں کو انہوں نے تماشا بنایا ہوا ہے. اصل بات یہ ہے پی ٹی آئی تو اپنے لوگوں پہ بھی احتساب کے کیس کر رہی ہے نا، ایسا تو نہیں؟ جی ہاں بالکل ایسا ہی ہے. جی حکومت نے کیے ہیں اور ان کے لوگ بھی وہی باتیں کر رہے ہیں. جہانگیر ترین کا معاملہ سب کے سامنے ہے، ان کا بھی یہی وتیرہ ہے. ہر آدمی جو ہے وہ چیز کو آگے بڑھا دیتا ہے اور آگے کہتا ہے جی ثابت ہی نہیں ہو رہا ہے. ثابت کیسے ہوگا؟ ہیئرنگز تو ہوتی ہی نہیں ہے، ہیئرنگ کرنا ہی نہیں چاہتے ہیں. جی رانا صاحب، جہانگیر ترین کے خلاف بھی تو کیسز کیے ہیں، تو وہ کیا، وہ بھی کچھ ایسی بات تھی انہوں نے اپنے ہی بندے کو اپنے خلاف کر دیا؟ یہ تو کیا ہوا، وہ تو ختم ہو گیا نا، کچھ بھی نہیں ہوا، کہانی ختم ہو گئی. انہوں نے وہ جو ہے جو انکوائری افسر ہے اس کو چینج کر دیا ان کی بات سننے کے بعد. دوسرا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب میرے پہ الزام لگتا ہے نا یا کسی اور پہ الزام لگتا ہے تو میں نے کاغذ نہیں دینے ہوتے، ثبوت جو ہے حکومت نے یا پروسیکیوشن نے لے کے آنا ہوتا ہے. تو وہ اگر اتنی ہی عدلیہ ہمارے ماتحت ہے اتنے عرصے کے بعد، تو مجھے اس کی لاجک تو نہیں سمجھ آتی کہ ہم نے کیا یہ جادو ہے یا کیا ہم نے جو ہے کہ پوری ہیروئن تک کی ہمارے اوپر ڈال دی جاتی ہے
اور ہم جو ہے وہ واٹس ایپ آپ نے سنا نہیں تھا کہ واٹس ایپ کے اوپر جو ہے جج چینج ہو گیا, وہ بیل کا فیصلہ سنانے لگا تھا تو واٹس ایپ پہ میسج آ گیا. تو کہنے کا مطلب آپ نے جسٹس صدیقی کی باتیں نہیں سنی تھی, ان کو اٹھا کے آپ نے جوڈیشری سے باہر پھینک دیا اور اس پہ کوئی انکوائری نہیں ہوئی, کوئی تحقیق نہیں ہوئی کہ جو انہوں نے الزامات لگائے ان میں حقائق ہیں یا نہیں حقائق. تو یہ ایسے مت کہیں کہ یہاں کیسز جو ہیں وہ ہم نہیں چلنے دیتے. ہمارے ماتحت کس طرح جوڈیشری آ گئی؟ کیا جوڈیشری جو ہے ہمارے سے, یہ تو آپ جوڈیشری پہ الزام لگا رہے ہیں کہ وہ جو ہمارے پاس کون سا ڈنڈا ہے یا کون سی حکومت ہے اس وقت کہ وہ ہمارے ماتحت ہوگی یا ہمارے انڈر انفلوئنس ہوگی. تو میں اس چیز کو ڈینائی کرتا ہوں, یہ اس تجزیے کو نہیں میں مانتا. لیکن یہاں میں سمجھتا ہوں کہ جو جسٹس قاضی فائز کے ساتھ ہوا وہ بھی سب کے سامنے. تو یہاں تو جوڈیشری کو استعمال کیا گیا, پریشرائز کیا گیا. کیا جسٹس جو افتخار چودھری صاحب تھے ان کا کیس ہم بھول گئے کہ کس طریقے سے مشرف کیا کرنا چاہ رہا تھا یا کیا ان سے کروانا چاہ رہا تھا؟ تو یہ پاکستان کی حقیقتیں ہیں اور یہاں یہ سب کچھ ہوا ہے. آج جو ہے اگر کیس رانا ثناء اللہ کا, کیا رانا ثناء اللہ نہیں چلنے دے رہا یا جو ہے وہ, تو یہ آپ اس طرح سے جس بندے کے اوپر فقط باتیں جی اس طریقے سے میں نہیں سمجھتا کہ آپ وہ سارا کا سارا بلیم ڈال سکتے. اس ملک کے اندر یہ حقائق ہیں, یہ سب کچھ ہوا ہے, ان چیزوں کی تحقیق ہونی چاہیے اور تبھی پی ڈی ایم کہتی ہے کہ ٹروتھ کمیشن بنے, سچ باہر آئے. کیوں نہیں ہم آج تک کارگل کے اوپر جو ہے وہ کمیشن بٹھا سکے اور رپورٹ بنا سکے؟ حقائق عوام کے سامنے ہونے چاہیے کہ کیا ہوا, کیا وزیر اعظم واقف تھا, نا واقف تھا اس پورے ایک پلاننگ سے. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو آج عوام کے سامنے اگر ہوں تو عوام کو پتہ چلے کہ حقائق کیا ہیں اور پروپیگنڈا کیا ہے اور کس طریقے سے سیاست دانوں کو. چلیے جی, حقائق کیا ہے, پروپیگنڈا کیا ہے. رانا احسان افضل صاحب آپ ہمارے ساتھ لائن پہ رہیے گا, بریک کا وقت ہوا ہے, بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہے. سر مجھے کچھ یہ بتائیے گا, محمد نعیم قریشی صاحب کے پی ڈی ایم سے پیپلز پارٹی نکل جاتی ہے, این پی نکل جاتی ہے, اس کے بعد پی ڈی ایم کی وہ حیثیت نہیں رہتی جو ہم ماضی میں دیکھ چکے, یہ جو تھی, جو ہو سکتی تھی. سیاسی مفادات کے لیے فیصلے ہوتے ہیں اور آپس میں واپس ملا بھی جا سکتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی اور اے این پی واپس آ جاتی ہے پی ڈی ایم پہ تو یہ اپنے مقاصد میں مزید کامیاب ہو سکتی ہے؟ دیکھیں, سیاست میں کسی امکان کو آپ رد نہیں کر سکتے. ہو سکتا ہے شہباز شریف صاحب کی خواہش بھی ہے, کوشش بھی ہے, ابھی بھی بلاول صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی ہے, تو ہو سکتا ہے اے این پی اور مسلم لیگ دوبارہ پی ڈی ایم میں آ جائیں. کیونکہ برملا مسلم لیگ نون والے بار بار کہتے ہیں, ابھی افضال صاحب نے بھی کہا کہ ہم تو سمجھ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی این پی ہوگی تو حکومت کو جو ہے ہم نکال باہر کر سکتے ہیں یا تحریک عدم اعتماد لا سکتے ہیں. تو وہ بار بار اس بات نے بھی کہا نا کہ پیپلز پارٹی نے وہ بار بار اس بات کا اقرار کرتے ہیں. فضل الرحمان صاحب نے بے شک یہی کہا کہ انہوں نے ہماری پیٹھ میں چھرا گھونپ دیا ہے. تو ایسا لگتا ہے کہ وہ ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ تھے پیپلز پارٹی پہ یا اے این پی. پیپلز پارٹی کی ابھی بھی آپ سروے رپورٹ دیکھیں نا تو پیپلز پارٹی کی اپنی حیثیت ہے سندھ میں, اور ابھی بھی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سندھ میں ان کی نمائندگی ہے, تو بالکل ڈیپینڈ تو کرنا بھی چاہیے. ان کی نمائندگی کیا, ان کی حکومت ہے جی, اور بہرحال آگے حکومت کے لیے بھی بات ہے اور قومی اسمبلی میں ان کی سیٹیں ہیں. لیکن جہاں تک پنجاب کا تعلق ہے, پنجاب جو ہے وہ مجھے نہیں لگتا کہ پیپلز پارٹی کسی بھی صورت میں تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ کامیاب کروا سکے گی. یہ حقیقت ہے, چاہے مسلم لیگ نون مل جائے, اس کے باوجود جو ہے موجودہ حالات میں حکومت کے خلاف ہمیشہ تحریک عدم اعتماد بہت مشکل ہوتی ہے. اور ان حالات میں مجھے نہیں لگتا, یہ در حقیقت ڈیپینڈ کر رہے تھے جہانگیر ترین صاحب کے گروپ میں. وہ گروپ بھی اب تتر بتر ہو گیا ہے اور حکومت کے ساتھ ٹکرانا ایم پی ایز کا, ایم این ایز کا بڑا مشکل ہوتا ہے ہمیشہ سے. وہ چند دن رہا اور اب وہ سب آپ کو پتہ ہے کہ سب معافیاں تلافیاں کر رہے ہیں. اس سے پہلے میں ایک بات کا جواب ضرور دینا چاہتا ہوں جوڈیشری کے حوالے سے. جوڈیشری پہ میں کوئی زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا, لیکن یہ بھی اس ملک کی تاریخ ہے کہ مسلم لیگ نون کو سب سے زیادہ ریلیف جو ہے وہ عدالتوں سے ملا ہے. لاہور ہائی کورٹ سے تو بالخصوص ملا ہے. اب اس کی میں مثالوں میں نہیں جانا چاہتا. ابھی چند دن پہلے, صرف 10 دن پہلے, ایک جج صاحب کے کمرے میں شہباز شریف صاحب نے یہ کہا کہ جناب جلدی یہ کر لے, مجھے گرمی لگ رہی ہے. تو جج صاحب ناراض ہوئے, انہوں نے کہا کہ جناب میں بھی گرمی میں بیٹھا ہوں. اس بات پہ 3 دن کے بعد جج صاحب کا ٹرانسفر ہو گیا. ان کی ابھی بھی بیوروکریسی میں یہ پوزیشن ہے اور سب کا یہی ہے. اگر آپ زرداری صاحب کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو ان کی ایکسٹینشنز کی پتہ نہیں پوسٹ پونمنٹس کی کتنی
हर केस में 100-150 एप्लीकेशन लगी होती थी, मुकदमा चलने ही नहीं देते। बहरहाल, तो जहाँ तक तहरीक एतमाद का ताल्लुक है, पीपल्स पार्टी चाहे भी तो वो नहीं हो सकती, क्योंकि परवेज़ इलाही साहब बहुत मजबूती से जो है इस वक्त हुकूमत के साथ खड़े हुए हैं। मुझे नहीं लगता कि इस किस्म की कोई चीज़ हो सकेगी। अच्छा जनाब, राना एहसान अफजाल साहब की तरफ आएंगे। सर, आपने कहा कि आपकी पार्टी की पॉलिसी बिल्कुल सही सिमत पे जा रही है, बिल्कुल मान लेते हैं, लेकिन चौधरी निसार साहब कुछ दिनों पहले कहते हैं जी पीपल्स पार्टी इस वक्त बिल्कुल सही खेल रही है। क्या कमेंट करेंगे इस हवाले से? जो उन्होंने जो बात की कि पीपल्स पार्टी बिल्कुल सही खेल रहे हैं, वो रिवायती सियासत की बात कर रहे हैं। रिवायती सियासत यही है कि आप डील मेकिंग कर लें, बिहाइंड द सीन्स आप जो है वो मफामत कर लें और अपने जो है वो केस वगैरह माफ करा दें। आपको याद होगा कि जरदारी साहब ने कहा था अभी कि पीडीएम के ही दौरान के मेरा एक ही बेटा है और मुझे उसके बारे में भी सोचना है। तो आप सोच सकते हैं कि यहाँ जो डील करने वाले होते हैं या जो रिलीफ देने वाले होते हैं, उनको आप क्या नाम देंगी कि क्या वो इस सियासत का भला कर रहे हैं, क्या वो सियासत के अंदर जो है वो बेहतरी ला रहे हैं, या वो सब जो जमहूरियत को है वो तबाह कर रहे हैं। तो यही सवाल है कि आज अगर जो है वो अगर बेहतर कोई डील मेकिंग कर लेती है या लीडर ऑफ अपोजिशन की सीट वो मैनेज कर लेती है, तो उस मैनेजमेंट के लिए तो हम नहीं जा रहे। हमें पंजाब की अगर हुकूमत लेनी है और वो मैनेजमेंट करके ही लेनी है, तो फिर तो पीडीएम का सारा मौक़िफ़ जो है वो ढेर हो जाता है, वो गिर जाता है। तो मैं समझता हूं कि अब शायद ये कोशिश है हमारी, और ये जरूर देखें, जब तक ये 73-74 साल से तो जो तजर्बा चलता आ रहा है वो तो अवाम के सामने, उसमें पूरे डिक्टेटर भी आए, फिर नीम जमहूरियत भी आई, और फिर अब ये हाइब्रिड निजाम भी आपके सामने है। तो क्या ये एक कॉमन जमहूरियत की बात की जाए राना एहसान अफजाल साहब, आपकी पार्टी की जमहूरियत की तो दाद देनी चाहिए, क्योंकि आपकी पार्टी जितना अपनी ही पार्टी पे तनकीद कर रही होती है, वैसे कोई बात में आपस में आप लोग नहीं करते हैं जब इतनी ज्यादा मीडिया के सामने आप लोग की पार्टी के हवाले से बात होती है, अंदरूनी मामलात भी डिस्कस हो रहे होते हैं? नहीं, देखिए, मैं समझता हूं कि हमारी पार्टी में जो है एक तो इस चीज को बड़ा हाईलाइट किया जा रहा है कि कोई इख्तलाफ है या बयानियों का नैरेटिव की कोई कंफ्यूजन है, लेकिन अगर कोई नैरेटिव चला, अगर कोई नैरेटिव जो लंबे अरसे के लिए जिंदा रहेगा, वो यही रहेगा कि आप आइन को इम्प्लीमेंट करें और आप जो अदारे हैं वो अपने हदूद में रहें और जुडिशरी आजादाना फैसला करे और मीडिया आजाद हो। जब तक ये मामलात हल नहीं होंगे और आप कोई भी कॉम्प्रोमाइज करेंगे तो रिजल्ट वही होगा जो रिजल्ट रहा है। अगर ऐसा आप पाकिस्तान को एक मुख्तलिफ लाइन पे लेके जाना चाहते हैं तो इन्हीं मामलात के ऊपर बातचीत होगी। तो ये जो पीडीएम का बयानिया है, ये एक लॉन्ग टर्म बयानिया है, ये पाकिस्तान के मफाद का बयानिया है और एक आम आदमी के बेहतरी के लिए ये बयानिया है। चलिए पार्टी पे भी कुछ बात करेंगे। यहाँ पे मोहम्मद नईम कुरैशी साहब कुछ कहना चाह रहे थे आप? मैं ये कहना चाह रहा था कि एक तो ये कि जरदारी साहब ने बेशक ये कहा होगा, हालांकि ये मीटिंग की बात थी, बाहर की बात नहीं थी, ये पब्लिक में नहीं कहा उन्होंने कि मेरा एक ही बेटा है। आप इस बात पे तो तनकीद कर रहे हैं, लेकिन और ये कह रहे हैं कि चौधरी निसार ने रिवायती सियासत की बात की है। चलिए, उन्होंने रिवायती सियासत की बात कर ली, लेकिन नवाज शरीफ साहब कौन सी सियासत की बात कर रहे हैं इंग्लैंड में बैठकर? ये सियासत का कौन सा अंदाज है? उनके बेटे भी इंग्लैंड में बैठे हुए हैं। तो जरदारी साहब का बेटा तो फिर भी पाकिस्तान में है, सियासत कर रहा है। और जो लोग मुखलिस होते हैं उसकी मैं आपको एक क्लासिक एग्जाम्पल देता हूँ। आज अख्तर मैंगल साहब ने एक ट्वीट किया है। जब उनके वालिद लंदन में थे और अख्तर मैंगल साहब पढ़ रहे थे तो उन्होंने फैसला किया कि उन्हें पाकिस्तान भेजें। उन्होंने कहा मेरे वालिद ने मुझे पाकिस्तान भेजने की कोशिश की तो उनके एक दोस्त ने कहा कि पाकिस्तान में ऐसे हालात हैं, आपके बेटे की ज़िंदगी को ख़तरा है, आप खुद यहाँ रहते हैं, लेकिन आप इसे वहाँ भेजना, ये तो किसी को जानता भी नहीं है। तो उन्होंने कहा कि मैं इसे समंदर में धकेल रहा हूँ, या तो ये डूब जाएगा या तैरना सीख लेगा। लोग ऐसे होते हैं। अताउल्ला मैंगल साहब की इंटेग्रिटी के बारे में पूरा पाकिस्तान जानता है। इंग्लैंड में बैठ के आप पाकिस्तान के अवाम से कहते हैं आओ इनकलाब लाओ, हुकूमत गिराओ, खुद आप ये पहला शख्स है 3 दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म जो दवा लेने गया और अब तक नहीं आया, और हम अब तक उसका इंतज़ार कर रहे हैं। तो बात ये कि ज़बानी जमा खर्च करना तो बहुत आसान है। दूसरी बात यह है कि पार्टी जो है वो इनकी तितर बितर हो गई है। ये वाहिद पार्टी है जिसके सदर साहब जो हैं, उनकी स्पोक पर्सन कहती है उनके किसी भी स्टेटमेंट के बारे में कि ये उनकी ज़ाती राय है।
انہوں نے کل مریم اورنگزیب کو سیک بھی کر دیا ہے. تو یہ اختلافات اپنی جگہ ہیں مسلم لیگ نون کے، اور ان کے لیے بہت مشکل ہے کہ یہ اپنی سیاست کو سنبھال سکیں. رانا صاحب آپ کی طرف آئیں گے. آپ کی پارٹی کے ہی رہنما یہ کہتے ہیں مولانا صاحب کے ساتھ نون لیگ کا جڑنا ٹھیک نہیں ہے، یا یہ کہا جاتا ہے کہ ان پہ بہت زیادہ ڈپینڈ نہیں کرنا چاہیے، آپ کی اپنی پارٹی کی بھی حیثیت رہنی چاہیے. کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ یہ ہماری پارٹی کی حیثیت رہے گی، کیونکہ جو ہمارا بیانیہ ہے وہ ٹھیک ہے. اور دوسرا جو انہوں نے میاں نواز شریف کی بات کی، میں سمجھتا ہوں کہ یہاں اگر وہ جیل کے اندر ہوتے اور قید کاٹ رہے ہوتے تو شاید یہ پی ڈی ایم اس لیول پہ نہ چلتی جس لیول پہ وہ چلی. وہ اس لیے ہی چلی کہ وہ وہاں سے بیٹھے لیڈ کر رہے تھے اور عوام کو خطاب کر رہے تھے. تو یہاں ہمیں پتا ہے کہ یہاں کی عدالتیں کیسی ہیں. یہاں ارشد ملک کی جو ہے وہ ویڈیو آنے کے بعد اور اس کا سکینڈل نکلنے کے باوجود اگر جو ہے وہ سزا قائم رہ سکتی ہے. ہم نے بھٹو کو بھی جو ہے وہ پھانسی پہ لٹکتے دیکھا، تو ہم کتنے اور لیڈروں کو جو ہے وہ لٹکائیں گے اور ان کو ماریں گے. تو یہ بہتر ہے کہ آپ زندہ رہ کے لڑائی لڑیں، اور جب وقت آئے گا وہ پاکستان بھی آ جائیں گے. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور ان کی بیٹی یہاں موجود ہے، ان کا بھائی یہاں موجود ہے، ان کی پوری پارٹی یہاں موجود ہے. حسن اقبال ادھر ہے، خواجہ آصف ہے، عباسی صاحب ہے، وہ سب لوگ ادھر ہیں. تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہماری جماعت جو ہے وہ جو انگلینڈ سے چلائی جا رہی ہے. یہاں ہماری لیڈرشپ یہاں بھی موجود ہے. تو دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کہنا کہ یہ کوئی اتنا آسان معاملہ ہے، یہ اتنا آسان معاملہ نہیں ہے. اور شاید یہ جو اہداف ہیں یہ فوراً بھی نہ حاصل ہو سکے، لیکن ان کے لیے جد و جہد کرنا ایز اے جمہوری کارکن میں سمجھتا ہوں ہمارا فرض ہے. ہمیں ان چیزوں کو ہائی لائٹ ضروری کرنا ہے اور ہمیں اس کے لیے لڑائی بھی کرنی ہے. کیونکہ اگر ہم اس نظام کے اندر گیو اپ کر جائیں اور اس کا جو ہے وہ ایک خاموشی کے ساتھ حصہ بن جائیں، تو میں سمجھوں گا کہ پھر ہم اپنے مفادات کے لیے کام کر رہے ہیں اور عوام کے لیے جو ہے عوام کے یا سچی جمہوریت کے یا ایک لانگ ٹرم بہتری کے لیے کام نہیں کر رہے. تو مجھے تو فخر ہے اس چیز کا کہ ہماری پارٹی کم از کم اس بیانیے کو اٹھائی رکھی ہے. اور اگر یہ بیانیہ ختم ہو جاتا ہے تو وہ خالی ہمارا نقصان نہیں ہوگا، وہ پاکستان کا نقصان ہوگا. چلے پاکستان پہ بھی کچھ بات کرتے ہیں. رانا احسان افضال صاحب، پاکستان کی بہتری کے لیے ہم بیٹھے ہوئے ہیں، اور بہتری کی جب بات کی جاتی ہے تھوڑا سا ٹاپک کو دوسری طرف لے کے جاؤں گی، آپ کی رائے ضروری ہے. پاکستان میں انویسٹر نہ آنے کی بات کی جاتی ہے کہ باہر سے انویسٹرز نہیں آ رہے. کیوں نہیں آ رہے؟ کیا وجوہات لگتی ہیں آپ کو؟ چین کے علاوہ اور کوئی ہمیں نظر بھی نہیں آ رہا ہے یہاں پہ. کیا ہو رہی ہے؟ دیکھیں بدقسمتی سے ایک تو کرونا کا امپیکٹ تو ضرور ہے، لیکن اس سے زیادہ ہماری حکومت کی نالائکی نااہلی ہے کہ ایک جو بڑا پروجیکٹ آیا جس کے اوپر ہم نے کافی ہائپ کریٹ کی اور اس سے خالی چین کی انویسٹمنٹ نہیں آئی. اس وقت جب ہماری حکومت تھی اس وقت پوری یورپین یونین کی بہت انٹرسٹ تھا، ہمارا مڈل ایسٹ کا انٹرسٹ تھا. ہم کیونکہ اس پروجیکٹ کو سپیڈ پہ نہیں چلا سکے یا آگے اس طریقے سے نہیں یہ حکومت لے کے جا سکی، تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے باقی انویسٹمنٹ آپ کو یاد ہوگا کہ سعودیہ میں بھی کوئی 16 یا 20 ارب کے پروجیکٹ اناؤنس کیے تھے، لیکن حکومت اس کو جو ہے وہ حقیقی معنوں پہ نہیں لا سکی، کیونکہ سعودی عربیہ سے بھی آپ کے تعلقات جو ہیں وہ کچھ سالوں کے اندر خراب ہوئے ہیں. مطلب نہیں ہے فورن پالیسی سے اس حکومت کی؟ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں اس حکومت کی فارن پالیسی، انہوں نے جو چائنا کے ساتھ جو ہم ریلیشن شپ چھوڑ کے گئے تھے اس سے ہم پیچھے گئے، بیکورڈ گئے. سی پیک کو آپ لے لیں، جو کہ ایک اسٹرینتھنگ پروجیکٹ تھا وہ سلو ہو گیا، سست رفتار ہو گیا. انڈیا کے اوپر یہ کہتے ہیں کہ ہم چیمپئنز ہیں کشمیر کے، انڈیا کی بات ہم نے کشمیر کو ہم نے اجاگر کیا، تو کشمیر کو مودی کے ایکشن نے اجاگر کیا. اور ہم یہ بھی نہیں کر سکے کہ انڈیپینڈنٹ آبزرور جو ہیں چاہے وہ فرانسیسی ہوں وہ کشمیر ہم مقبوضہ کشمیر میں بھجوا سکیں، وہ بھی ہم نہیں کر سکے. امریکہ سے ہم جو ہے وہ اس لیول پہ ہماری فورن پالیسی ہے کہ ہمارا ابھی تک وہ صدر آئے ہوئے 6-8 مہینے ہو گئے، لیکن ہمارے صدر کی وزیر اعظم کی اس کی جو ہے وہ ٹیلی فون کال نہیں ہو سکی. اسی طرح سعودیہ سے جو ہے وہ ہم دور، پھر ہمارا ریلیشن شپ جو ہے وہ بھی ورسن آف ہوا ہے. تو کس ملک سے ہمارا ریلیشن شپ بہتر ہوا ہے؟ کہاں بہتری آئی ہے؟ کہیں بھی نہیں آئی. فورن پالیسی ایک فیلئر ہے پی ٹی آئی کا اور ہم فردر آئسولیٹ ہوئے. محمد نعیم قریشی صاحب، کیا تھوڑا سا پروگرام کا رخ ہم نے چینج کیا ہے، بات فورن پالیسی پہ ہو رہی ہے، کافی ڈیٹیل سے رانا صاحب نے بھی بتایا، کیا کامنٹ کریں گے اس حوالے سے؟ نہیں، میں افضال صاحب سے اتفاق نہیں کرتا ہوں کہ دیکھیے فورن پالیسی ایسی چیز نہیں ہے جس پہ آپ سیاست کریں.
اس کو سیاست کے نقطہ نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے کہ چونکہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کی ہر چیز میں مخالفت کرنی ہے ہم نے. سی پیک ایک ایسا پروجیکٹ ہے کہ جس کے پروجیکٹس بہت طویل عرصے تک چلتے رہتے ہیں پروجیکٹس. ان کا روزانہ ڈھنڈورا نہیں پیٹا جاتا, ان کا روزانہ اناؤنس نہیں کیا جاتا. اسپیشلی ہم فورن پالیسی کی بات کر رہے ہیں, ملکی حالات پہ بات کر رہے ہیں. انہوں نے چائنا کی بات کی نا, تو چائنا کے ساتھ جو ہمارے ٹرمز ہیں اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ افغانستان کے معاملے میں جس طرح چائنا کے ساتھ, رشیا کے ساتھ پاکستان کی ہم آہنگی رہی ہے, اس سے پہلے تو کبھی بھی ایسے حالات نہیں رہے. دوسری بات یہ ہے کہ نہیں, آپ کو نہیں لگتا پی ٹی آئی نے اعتماد میں بھی نہیں لیا دوسری جماعتوں کا؟ آپ یہ دیکھیں, آپ کے ہمارے برابر میں اب تبدیلی آ چکی ہے. جی, ہم ابھی تو بڑے خوش ہیں اس تبدیلی سے, ابھی تک ہمیں نہیں پتا کہ آگے کیا ہونا ہے, تو ابھی دوسری جماعتوں کو اعتماد میں بھی نہیں لیا جاتا, پالیسیز بنا لی جاتی ہیں, فورن پالیسیز پہ بات بھی نہیں کی جاتی. تو آپ کو نہیں لگتا کہ گورنمنٹ کو بات کرنی چاہیے؟ بالکل بات کرنی چاہیے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. شہباز شریف صاحب نے کئی دفعہ یہ مطالبہ کیا کہ پارلیمنٹ کا اجلاس بلایا جائے اور افغانستان کے خاص طور سے ایشو کو ہے ڈسکس کیا جائے. ووٹنگ مشین پہ تو پی ٹی آئی بات کرنے کو کہتی ہے, آپ بات کرو, لیکن اس پہ بات نہیں کرتی. کافی عرصے سے عمران خان صاحب کی یہ پالیسی ہے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھتے نہیں ہیں, جو کہ ایک جمہوری نظام میں بہت بہرحال ضروری ہے. یہ ان کی کمزوری ہے, ان کو اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے کم از کم ان معاملات میں. رانا صاحب, آپ سے آخری بات کا کومنٹ لیں گے. سیاست اپنی جگہ, پاکستان جس طرح سے ہے, ایران ہے ساتھ, افغانستان ہے, انڈیا ساتھ لگا ہوا ہے, چین ہمارے ساتھ موجود ہے, جس طرح سے یہ ابھی ہماری صورتحال ہے, اس میں آپ کو نہیں لگتا کہ ابھی سیاست کو چھوڑ کے تمام پارٹیز کو مل کے مستقبل کی حکمت عملی تیار کرنے کی ضرورت ہے ان حالات میں؟ دیکھیں, آپ نے درست فرمایا کہ یہ وقت جو ہے اس کے اندر پولرائزیشن نہیں ہونی چاہیے, اس کے اندر ایک نیشنل یونٹی ہونی چاہیے ہے. پارٹیز کو جو ہے اپوزیشن کو اصولی طور پہ حکومت کے ساتھ ایشوز پہ کام کرنا چاہیے ہے, اکٹھے بیٹھنا چاہیے. یہ وقت کی ضرورت ہے, اور جتنا جلدی یہ عمران خان صاحب کو سمجھ آ جائے اتنا بہتر ہے, کیونکہ اس وقت ایک ڈیوائیڈڈ پاکستان جو ہے وہ پاکستان کے لیے نقصان دہ ہوگا. بالکل بالکل. سر, آپ کچھ کامنٹ کرنا چاہیں گے اس حوالے سے کہ کس طرح سے ابھی جو صورتحال ہے پاکستان کی, اس میں افغانستان کی جو سچویشن ہے, ابھی ہماری حکومت جو ہے وہ کافی مطمئن نظر آ رہی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہونے جا رہا ہے, سب کچھ ٹھیک ہوگا؟ مجھے لگتا ہے کہ کوئی بہتری ہوگا, کیونکہ اس ساری پالیسی میں پاکستان تنہا نہیں ہے. پاکستان کی پالیسی کے ساتھ اور دوسرے بڑے ممالک بھی شامل ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ افغانستان میں وقت کے ساتھ حالات بہتری کی طرف ہی جائیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ گورنمنٹ اس وقت صحیح پالیسی پہ کھیل رہی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت صحیح پالیسی ہے جی, اس سے بہتر اور کیا ہوگا. بلکہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جس نے فون نہیں کیا وہ بھی رو رہا ہے, اور جس نے فون نہیں اٹھایا وہ بھی رو رہا ہے. آپ ایسے کیسے کہہ سکتے ہیں, یہ تو پھر باعث بیان ہو گیا. نہیں, دیکھیں بات یہ ہے, یہ تو حقیقت ہے. یہ کہتے تھے کہ پاکستان سفارتی تنہائی کا شکار ہو گیا, لیکن آج ساری دنیا جو ہے وہ پاکستان سے رابطے میں ہے. اور وہ تو کہتے ہیں نا, ایک مشورہ نہیں لیتا, ایک فون نہیں اٹھاتا, تو یہ بھی تو فیلئر ہی ہے نا. بہرحال آپ کہہ سکتے ہیں. چلیں جناب, بہت شکریہ پروگرام میں آپ آئے. رانا احسان افضال صاحب آپ کا بہت شکریہ. محمد نعیم قریشی صاحب آپ کا بہت شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.